السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ارشاد: نہ ہم خنجر اٹھائیں گے نہ ہم گولی چلائیں گے. وطن سے پیار کرتے ہیں, وطن پر سر کٹائیں گے. وطن سے پیار کرتے ہیں, وطن پر سر کٹائیں گے. ہمیں سولی پہ لٹکا دو کی گولی مار دو, لیکن ہمیں سولی پہ لٹکا دو کی گولی مار دو, لیکن مسلمان چھوڑ کر اس ملک کو پھر بھی نہ جائیں گے. بہت خوب, کیا کہیے. ارشاد: پیار میں تیرے مسکراتا ہوں, پیار میں تیرے مسکراتا ہوں, پیار میں تیرے مسکراتا ہوں, پیار میں تیرے مسکراتا ہوں. آنکھ سے آنکھ جب ملاتا ہوں, بہت خوب, کیا کہیے. آنکھ جب ملاتا ہوں, تم تصور میں جب آتے ہو, تم تصور میں جب آتے ہو, تم تصور میں جب آتے ہو, عشق آنکھوں سے میں بہاتا ہوں. بہت خوب, واہ واہ, کیا بات ہے. احمد بھائی, یہ سراغ کے حوالے سے. جی بھائی, پڑھتے رہیے. جان لینا ہے لے لو تم میری, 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 جان تجھ پر ہی میں لٹاتا ہوں, جان تجھ پر ہی میں. بہت خوب, کیا کہیے. آگ جو نفرتوں کی بھڑکی ہے, آگ جو نفرتوں کی بھڑکی ہے, آگ جو نفرتوں کی بھڑکی ہے, اس کو میں پیار سے بجھاتا ہوں. بہت خوب, کیا کہیے. بہت خوش رکھی بھائی, بجھاتا ہوں بے شک. اور یہ بھی صرف عنایت ہو. یاد آتی ہے اے خدا تیری, یاد آتی ہے اے خدا تیری, یاد آتی ہے اے خدا تیری, موت سے جب لڑکھڑاتا ہوں. واہ واہ, کیا کہہ رہے ہیں. جب لڑکھڑاتا ہوں. اور یہ بھی شعر دیکھیں. عنایت ہوں محترم. غم کی روداد میں سنا کر کے, غم کی روداد میں سنا کر کے, غم کی روداد میں سنا کر کے, آنسوؤں سے دیا جلاتا. واہ واہ, کیا کہنا. آنسوؤں سے دیا جلاتا ہوں. اور مکتا بھی دعا ساتھ ملا ذکر. ارشاد: ماں دعا دے رہی ہے اے سیفی, ماں دعا دے رہی ہے اے سیفی, ماں دعا دے رہی ہے اے سیفی, پاؤں جب ماں کا میں دباتا. بہت خوب, کیا کہنا. پاؤں جب ماں کا میں دباتا ہوں, پیار میں تیرے مسکراتا ہوں. بہت خوب, آنکھ سے آنکھ جب ملاتا ہوں. السلام علیکم.